वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामाइन, सिरात अल मुस्तकीम चैनल पे फिर से एक बार खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ऑडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नए ऑडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे रुस्तम के मारे जाने का बहुत अफसोस है, यज़दगर्द ने कहा, और उस जैसा फौजी कायद कम ही मिलेगा। नहीं यज़दी, पुरान ने कहा, मुझे इस शख्स के मरने का जरा सा भी कम नहीं। मुझसे एक भूल हुई थी। मैंने फारस की दिफा खातिर तमाम इख्तियारात रुस्तम के दिए थे। मैंने साफ तौर पर महसूस किया कि उस शख्स की निगाहें तो ताज पर हुई है और उस कमजोरी थी। मैं यह बात कहने में जरा सी भी शर्म महसूस नहीं करूंगी कि वह मुझे हर वक्त अपने साथ रखता था। अक्सर रातों को भी वह मुझे अपने कमरे में नहीं जाने देता था। वह फारस का ताज अपने सर पर रखने के लिए जिंदा रहने की कोशिश में था। बहरहाल वो अच्छा था या बुरा, मर गया है। मरे हुए पर आंसू बहाने का यह वक्त नहीं। अब सोचना है कि हम जो जिंदा है हमें क्या करना चाहिए। तुम अकेले गम न करो। तुम अभी नौजवान हो। हमने जो देखा है वह तुमने नहीं देखा। मैं अब तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगी। पहले तफसील से बयान हो चुका है कि पुरान घोड़े पर सवार होकर फारस के इस शहर की गलियों में घोड़ा दौड़ाती फिरती और लोगों के हौसले बढ़ाती और उन्हें शहर की दिफा के लिए तैयार करती रहती थी जहां मुसलमान हमला करते थे। अब उसने वही काम फिर शुरू कर दिया। मदाइन बहुत बड़ा शहर था। पुरान घोड़े पर सवार किसी एक जगह जा रुकती, लोग उसके इर्द गिर्द इकट्ठा हो जाते और वह लोगों को सल्तनत फारस पर मर मिटने के लिए बड़े ही जज्बाती अल्फाज में तैयार करती थी। दूसरे दिन यज़दगर्द को इत्तिला दी गई कि एक ज़ईफ़ुल उम्र सफ़ेद पोश मिलना चाहता है। यज़दगर्द ने उसे अंदर बुला लिया। इस बुजुर्ग की सफ़ेद दाढ़ी चांदी के तारों की तरह चमक रही थी। उसका झुर्रियों भरा चेहरा गोरा और आंखें सब्ज थी, जिनमें ऐसा तासुर था जो देखने वाले को अपनी तरफ मुतवज्जह करता था। उसके सर पर कपड़े की गोल टोपी थी और उसने काले रंग का चोगा पहन रखा था। उसके एक हाथ में असा और दूसरे हाथ में 15-20 दानों की तस्बीह थी। वह बिलाशुबा मजहबी पेशवा था, लेकिन यह आतिश परस्त नहीं हो सकता था। आतिश परस्त लाहिबों का लिबास इस किस्म का नहीं होता था। यज़दगर्द फारस का शहंशाह था। उसके सामने आने वाले रुकू में जाते, फिर उसे सलाम किया करते थे, लेकिन इस बुजुर्ग का उसने उठकर इस्तेकबाल किया। आइए मुकद्दस राहिब, यज़दगर्द ने कहा, आप यकीनन यहूदी हैं। आपकी इबादतगाह में हमारी तरफ से कोई मुदाखलत तो नहीं होती? नहीं शाह फारस, यहूदी राहिब ने कहा, मैंने अपने घर में ही इबादतगाह बना रखी है। यहूदियों की यहाँ तादाद कितनी है कि इबादतगाह तामीर की जाए। मेरे घर में ही यह ज़रूरत पूरी हो जाती है। आपके जेर साया हमें कोई तकलीफ नहीं। मुकद्दिस राहिब, यज़दगर्द ने कहा, आप शायद हमारी शिकस्त पर इजहार अफसोस करने आए हैं। क्या आप हमारी फतह के लिए दुआ नहीं करते? हम हर रोज आपके लिए दुआ किया करते हैं। यहूदी राहिब ने कहा, हम आपके वफादार हैं और फारस हमारा वतन है। अगर आप इजाजत दे तो मैं कुछ अर्ज करूं। मैं अपना फर्ज अदा करना चाहता हूं। हो सकता है आपको मेरी कोई बात बुरी लगे। अगर आप फारस की भलाई की बात करेंगे तो मुझे कोई बात बुरी नहीं लगेगी। यज़दगर्द ने कहा, आपने जमाना देखा है, न जाने इस जमाने में कितने रंग देखे हैं। मैं यह जानना चाहता हूं कि आम से रिवायती हथियारों से मुसल्ला 40,000 आदमियों ने इतने अच्छे हथियारों से मुसल्ला 1,20,000 के लश्कर को शिकस्त किस तरह दी है। उन अरबों ने हाथियों तक को काट कर दरिया में डुबो दिया है और यह भी मेरी समझ से बाला है कि रुस्तम मारा किस तरह गया। मैं मैदान जंग के तमाम हालात से वाकिफ हूँ। यहूदी राहिब ने कहा, सिर्फ कादसिया ही नहीं, मुसलमानों ने यहाँ आकर जितनी लड़ाइयाँ लड़ी है, मैं उन सब के हालात बयान कर सकता हूँ। इन 2-3 दिनों में मैंने कादसिया की जंग की हर बात मालूम कर ली है। रुस्तम किस्मत और सितारों के चक्कर में पड़ गया था और जायचे और फालनामे से निकाल निकाल कर अपनी पेशगोइयां सबको सुनाता था।
اس کی پیش گوئی یہ تھی کہ سلطنت فارس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ یہ پیش گوئی ساری فوج میں پھیل گئی۔ اس کا یہی اثر ہونا تھا جو آپ نے دیکھ لیا ہے۔ ہماری فوج اس لیے بھاگ اٹھی کہ فارس کا انجام تو برا ہی ہونا ہے، تو ہم اپنی جانیں اور اپنا خون کیوں کر ضائع کریں؟ تو کیا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ رستم کی پیش گوئی غلط ہے؟ یزدگرد نے پوچھا۔ بالکل غلط، یہودی راہب نے جواب دیا۔ کیا آپ کو یاد نہیں کہ وہ جنگ میں جانے سے ہچکچا رہا تھا؟ آپ نے اسے دھمکی دی کہ وہ نہیں جائے گا تو آپ خود فوج لے کر مسلمانوں کے خلاف چلے جائیں گے۔ تب اس نے سوچا کہ ایسا ہو گیا تو فارس کے لوگ اس کے خلاف ہو جائیں گے۔ وہ فوج لے کر نکل گیا، لیکن اس نے ایک دن کی مسافت 4 مہینوں میں طے کی۔ وہ قادسیہ پہنچ تو گیا، لیکن مسلمانوں کے ساتھ صلح سمجھوتے کی بات چیت شروع کر دی۔ میں نے کہا ہے کہ اس کی یہ پیش گوئی غلط تھی کہ سلطنت فارس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ یہ دراصل اس کے اپنے دل کی آواز تھی، اسی لیے وہ لڑنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ لڑنے میں شکست کا خطرہ بھی تھا اور قتل ہونے کا خطرہ بھی۔ اسے فارس سے نہیں بلکہ اپنی ذات سے محبت تھی۔ اس نے بہت لڑائیاں لڑی تھی، مگر اب وہ اپنے آپ کو انعام دینا چاہتا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نے اپنے آپ کو فارس کا بادشاہ بنا لیا تھا۔ اس کی یہ خواہشات اور اس کے یہ ارادے یہ پیش گوئی اختیار کر گئے کہ سلطنت فارس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ آپ پوچھتے ہیں کہ ان تھوڑے سے مسلمانوں نے اتنے بڑے لشکر کو شکست کس طرح دے دی ہے؟ وجہ بالکل صاف ہے۔ مسلمان ایک عقیدے پر یقین رکھتے ہیں۔ انہوں نے اپنی قسمت ستاروں کے ساتھ وابستہ نہیں کی، بلکہ اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی۔ ان کے دلوں میں اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت ہے، جسے وہ اللہ کا رسول مانتے ہیں۔ رستم نے اپنی ذات کو سامنے رکھا، لیکن مسلمان اپنی ذات سے بے نیاز ہے۔ میں آپ کو راز کی ایک بات بتانا چاہتا ہوں۔ آپ مسلمانوں سے اس لیے لڑتے ہیں کہ وہ آپ کے ملک پر قبضہ نہ کر لے، لیکن ہم یہودیوں کی لڑائی مسلمانوں کے خلاف ایک عقیدے اور ایک نظریے کی خاطر ہے۔ آپ میدان جنگ میں لڑتے ہیں، مگر ہم زمین کے نیچے سے وار کرتے ہیں۔ ہمارے آدمی کسی نہ کسی بحروپ میں کسی سرکردہ مسلمان کے ساتھ دوستی کرتے ہیں۔ بڑی ہی خوبصورت اور تربیت یافتہ لڑکیوں کو جال میں دانے کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ خوبصورت عورت ہی مرد کی سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے، لیکن ہمیں کامیابی نہیں ہوئی۔ جہاں بھی ہم نے یہ طریقہ اختیار کیا، وہاں ہماری لڑکی نے مسلمانوں کی کردار سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا، یا اس کی اصلیت بے نقاب ہو گئی اور وہ قتل ہو گئی، یا اس کے ساتھ ہم نے جو 1-2 آدمی مسلمانوں کے بحروپ میں بھیجے وہ مارے گئے۔ ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا واقعہ ہے۔ مکہ والوں نے مدینہ پر حملہ کیا تھا۔ مسلمانوں نے مدینہ کے ارد گرد خندق کھود لی اور مکہ والے باہر کھڑے رہ گئے۔ میں اس وقت وہاں نہیں تھا۔ ہمارے بہت سے یہودی مدینہ میں تھے۔ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی وفاداری کا دھوکہ دیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا دوست سمجھ کر مدینہ میں ہی رہنے کی اجازت دے دی۔ مسلمانوں نے اپنی عورتوں اور بچوں کو ایک کشادہ مکان میں منتقل کر دیا، تاکہ قریش مکہ کہیں رات کو خندق پھاند کر اندر آ جائے تو عورتیں اور بچے محفوظ رہے۔ یہودیوں نے اپنے ایک آدمی کو تلوار دے کر اس کام کے لیے بھیجا کہ وہ کسی طرح اس حویلے کے اندر جا کر 1-2 عورتوں یا بچوں کو قتل کر دے اور بھاگ آئے۔ مقصد یہ تھا کہ عورتوں اور بچوں میں بھگدڑ مچ جائے گی اور وہاں سے شور شرابہ اٹھے گا تو تمام مسلمان خندق سے ہٹ کر اس مکان کی طرف دوڑیں گے، تو ان کی غیر حاضری میں مکہ والے خندق کے اندر آ جائیں گے۔ خندق کو پھاندنا آسان نہیں تھا، لیکن کچھ جگہ ایسی تھی جہاں خندق نہیں تھی۔ اس طرف مسلمانوں نے اپنی خاصی تعداد بیٹھا رکھی تھی۔ اگر ہمارا آدمی کامیاب ہو جاتا تو اہل قریش اس طرف سے مدینہ میں داخل ہو جاتے، لیکن ہمارے آدمی کو کسی نے اس مکان کے قریب مشکوک حالت میں دیکھ لیا اور اسے وہی قتل کر دیا۔ قتل کسی آدمی نے نہیں کیا، بلکہ ایک عورت نے کیا، اور یہ عورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھی۔ یہودیوں نے اس آدمی کو قتل ہو جانے کے باوجود
مکہ والوں کو مدد دینے اور مسلمانوں کو شکست دلوانے کی بہت کوشش کی۔ یہ کوشش خفیہ تھی، پھر بھی مسلمانوں کو اس کا علم ہو گیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پاداش میں مدینہ کے تمام یہودیوں کو قتل کروا دیا۔ اس کے باوجود یہودی جہاں بھی تھے وہاں انہوں نے مسلمانوں کی پیٹ پر وار کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیا۔ مقدس راہب یزدگرد نے کہا، میں آپ کی ساری بات سمجھ گیا ہوں، اور یہ میں پہلے سے ہی جانتا تھا کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا کوئی دشمن ہے تو وہ یہودی ہے۔ آپ مجھے باتیں نہ سنائے، اس وقت ضرورت یہ ہے کہ آپ مسلمانوں کو روکا کس طرح جائے، یہ مجھے سمجھائے۔ وہ دجلہ پار نہ کر سکے۔ ہاں شہنشاہ فارس، یہودی راہب نے کہا، میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ مسلمانوں کی پیش قدمی کو پسپائی میں تبدیل کر دیا جائے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مرد کی دو سب سے بڑی کمزوریاں مسلمانوں کے خلاف بیکار اور ناکام ہو چکی ہے، ایک شراب اور دوسری عورت۔ مسلمان مال غنیمت میں ہر ایک چیز اکٹھا کر لیتے ہیں، لیکن شراب کتنی ہی قیمتی کیوں نہ ہو وہ پھینک دیتے ہیں، اور ان برتنوں کو بھی نہیں اٹھاتے جن میں شراب ہوتی ہے۔ وہ عورتوں کو تو لے جاتے ہیں لیکن انہیں مدینہ بھیج دیتے ہیں، اور ان کے حقدار وہی ہوتے ہیں جو ان کے ساتھ باقاعدہ شادی کر لیتے ہیں۔ ہمارے پاس جادو ہے جو ہم آزمانا چاہتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو اشیاء درکار ہے وہ اکٹھی کرنے اور ان پر عمل وغیرہ کرنے کے لیے بہت دن لگیں گے۔ اگر آپ یہ اشیاء مہیا کر دے تو ہم ایسا جادو کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے سالار اندھے ہو جائیں گے۔ اندھے صرف جسمانی طور پر نہیں ہوں گے بلکہ وہ عقل کے بھی اندھے ہو جائیں گے۔ فوراً بتائے، یزدگرد نے کہا، آپ کو کیا کیا چیز چاہیے؟ ایک نوخیز لڑکی، بوڑھے راہب نے کہا، ایک نوزائیدہ بچہ جس کی عمر 3 دنوں سے زیادہ نہ ہو، 2 الو، یہ ہے جو جادار اشیاء۔ دوسری چیزیں جو درکار ہے وہ ہم خود اکٹھی کر لیں گے۔ یزدگرد نے اسی وقت حکم دے دیا کہ یہ اشیاء یہودی کی عبادت گاہ میں فوراً پہنچا دی جائے۔ یہودی راہب چلا گیا۔ یہ پہلا واقعہ نہیں تھا کہ یہودی مسلمانوں پر زمین دوز وار کر رہے تھے۔ اسلام کے خلاف یہودی فتنے کی تاریخ میں ایسے کئی واقعات ملتے ہیں۔ اس کے بعد بھی یہودیوں نے مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے کئی ڈھونگ کھیلے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ایک طرف یہودی جادو کا حربہ استعمال کر رہے تھے، لیکن دوسری طرف مسلمانوں نے جو کامیابی حاصل کی تھی وہ تو کسی جادو کا ہی کرشمہ لگتا تھا۔ مسلمانوں کی تعداد جنگ قادسیہ کی ابتدا میں 40,000 تھی، انہیں 6,000 کی کمک ملی۔ اس ساری تعداد میں سے 8-9 ہزار مجاہدین شہید ہو گئے تھے۔ زخمیوں کی تعداد بے شمار تھی، جن میں تقریباً آدھے مجاہدین لڑنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ اس کے باوجود وہ مدائن کی طرف بغیر آرام کیے پیش قدمی کر رہے تھے۔ بظاہر وہ کامیاب ہوتے نظر نہیں آتے تھے۔ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو حکم بھیجا تھا کہ جب تک ان کا اگلا حکم نہ پہنچے وہ قادسیہ میں ہی رہے، البتہ اپنے دستے آگے ضرور بھیجے تاکہ فارسی کہیں اکٹھا نہ ہو سکے۔ ان 2 مہینوں میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور سعد رضی اللہ عنہ کی آپس میں خاصی پیغام رسانی ہوئی۔ 2 مہینے پورے ہوئے تو ایک روز سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے ایسا محسوس کیا جیسے ان کا درد غائب ہو گیا ہو۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے، چلے اور کمرے میں چلتے ہی رہے۔ ان کا درد واقعی ختم ہو چکا تھا۔ انہوں نے جسم کو ہر طرح کی حرکت دی، یہاں تک کہ بالا کھانے سے اترے، اپنے گھوڑے پر بیٹھے، گھوڑے کو چلا بھی تو انہیں کوئی تکلیف محسوس نہ ہوئی۔ تمام مورخوں نے اس معجزے کا ذکر کیا ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ لڑائی کے لیے تیار ہو گئے۔ انہوں نے اور سلمہ نے سجدے میں جا کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ فارس کا نوجوان اور وطن کی محبت میں دیوانہ شہنشاہ یزدگرد محل کے باہر 50-60 آدمیوں کے سامنے کھڑا تھا۔ یہ سب زخمی تھے، زخمی بھی ایسے کہ لڑنے کے لیے قادسیہ کی لڑائی کی تفصیلات معلوم کرنے کے لیے بلایا تھا۔ ان میں سے جو بھی بولتا تھا اس کی آواز کانپتی محسوس ہوتی تھی۔
क्या तुम मुझसे डर रहे हो या तुम पर अरबों का खौफ सवार है? यज़दगर्द ने उनकी बातें सुनकर पूछा। कोई भी न बोला। यज़दगर्द ने शाहाना रौब से अपना सवाल दोहराया। हाँ शहंशाह, उनमें से एक ने कहा, हम आपसे भी डर रहे हैं और हमारे दिलों पर अरबों का खौफ भी मौजूद है। मैं तो यह भी कहूंगा कि अरबों के पास कोई जादू है। उनकी तादाद इतनी थोड़ी है कि लड़ाई में हमारे लश्कर के दरमियान वह नजर नहीं आते, लेकिन कट कट कर गिरते हैं तो हमारे आदमी गिरते हैं। हमारे 500 चुने हुए जाबाज गए कि अरबों पर शबकून मारेंगे, लेकिन वह रास्ते में ही अरबों का शिकार हो गई। फिर हमें हुक्म मिला कि फिर हमें हुक्म मिला कि अलस सुबह अरबों पर हमला करना है, जब वह नमाज पढ़ रहे होंगे। लेकिन जब नमाज के वक्त हमने उन्हें लड़ाई के लिए तैयार पाया। इसके बाद जो लड़ाई हुई वह मैं बता नहीं सकता कि क्या लड़ाई थी। शहंशाह फारस, एक अधेड़ उम्र फौजी जो ओहदेदार था, बोला, जा बख्शी की इल्तिजा करता हूँ, आप हमें बुजदिली की सजा दे, हमें कबूल है। हम गुजारिश सुन ले। आपके इस गुलाम ने बहुत लड़ाइयाँ लड़ी है, लेकिन यह पहली लड़ाई है जिसमें मेरे दिल पर खौफ तारी हो गया था और मुझे यकीन होने लगा कि अरब के इन मुसलमानों के पास कोई जादू है। वह बेखौफी और बेजिगरी से लड़ते हैं, यह कोई जादू नहीं। शहंशाह फारस, जादू यह है कि लड़ाई शुरू हुई तो बड़ी जबरदस्त आंधी आ गई, ऐसी जबरदस्त कि इसमें लड़ाई मुमकिन नहीं थी। आंधी उस तरफ से हो रही थी जिस तरफ मुसलमान थे। आंधी गर्दो गुबार की दीवार की तरह जो जमीन से आसमान तक ऊंची थी, ऊपर से उठी तो मुसलमानों के लश्कर ने नारे लगाने लगे, अल्लाह की मदद आ रही है, अल्लाह की मदद आ रही है। आंधी ऐसी खौफनाक कि बड़े मजबूत टहन टूट टूट कर गिर रहे थे। उसकी चीखें इतनी खौफनाक कि दिल दहल रहे थे। आंधी सहरा की जो रेत अपने साथ लाई थी, वह हमारी आंखें नहीं खुलने दे रही थी। घोड़ों की आंखों में भी रेत और मिट्टी पड़ती थी। आंधी के जन्नाटों और चीखों से घोड़े बिदकते थे। रेत अरबों की आंखों में भी पड़ती थी। यज़दगर्द ने गुस्सेले आवाज में कहा, उनके घोड़ों की भी आंखें नहीं खुलती थी, उनके घोड़े भी बिदकते थे। आंधी सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं आई थी। शहंशाह फारस, इस अधेड़ उम्र फौजी ओहदेदार ने कहा, मैं जानता हूं मेरी जान बख्शी नहीं होगी। फिर मैं वह सब कुछ जुबान पर ले ही क्यों न आऊं जो मैं कहने से डरता था। उस आफताब की कसम जिसके हम पुजारी हैं, अरब के सालारों की आंखों में भी रेत पड़ती थी, लेकिन उनकी अकल की आंखें खुली हुई थी। वह घोड़ों को लड़ाई में ला ही नहीं थे। उनके तमाम घुड़सवार घोड़ों से उतर आए और प्यादों की तरह लड़े थे। इधर हमारे जर्नेल आंधी से बसते फिरते थे, उधर सालार प्यादे बन गए थे। इधर रुस्तम तख्त पर बैठा हुक्म दे रहा था। उसका खेमा आपके इस महल से कम न था। आखिर हुआ क्या? कपड़े के इस महल को आंधी उड़ा कर ले गई और रुस्तम मारा गया। उसका तख्त मुसलमान ले गए। मैं ही नहीं, जो फौज बच गई है उसमें यही मशहूर हो गया है कि मुसलमानों के पास कोई जादू है और वह आंधी जादू के जोर पर लाए थे। 50-60 फौजी जो यज़दगर्द के सामने खड़े थे, वह सब कहते थे कि कादसिया की लड़ाई का यह अंजाम जादू का करिश्मा है। कई मौर्रिखों ने लिखा है कि आतिश परस्त रमल, फाल और इल्म नुजूम की पेशुमगियों को बहुत मानते थे। यज़दगर्द फारस के मामले में बहुत जज्बाती था। वतन परस्ती उसकी रूह में उतरी हुई थी। वह जोशो खरोश से फटा जाता था, लेकिन उसके कानों में बार बार यह अल्फाज पड़े, यह जादू है, यह जादू है, तो उसके चेहरे के तासुरात बदल गए। उसने उन जख्मी फौजियों को इजाजत दे दी और अपने वजीर से मुखातब हुआ। क्या वह यहूदी राहिब कुछ कह रहा है? यज़दगर्द ने वजीर से पूछा, क्या वह कुछ कर लेगा? उसने एक लड़की मांगी थी और शायद उसने 2 उल्लू भी कहे थे। हाँ शाह फारस, वजीर ने कहा, जादूगरी के माहिर यहूदी ही है। पुरान और आपकी वालिदा एक लड़की का इंतजाम कर रही है। शाह फारस, मैं आपके दादा की उम्र का हूँ। दुनिया के जो रंग मैंने देखे हैं वह आपने सुने भी न होंगे। मैंने इन अरबी मुसलमानों को पहले भी यहाँ आते देखा है। उस वक्त उनके सालार खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु और मुसन्ना बिन हारिसा थे।
انہوں نے مدائن تو لے ہی لیا تھا، اگر ان دونوں سالاروں کو شام کے محاذ پر نہ بھیج دیا جاتا تو آج ہم عربوں کے غلام ہوتے۔ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ یزدگرد نے کہا، یہ تو میں بھی جانتا ہوں کہ دنیا کے جو رنگ آپ نے دیکھے ہیں وہ میں نے نہیں دیکھے۔ آپ دنیا میں مجھ سے بہت پہلے آئے تھے، میرے باپ سے بھی پہلے۔ مجھے یہ بتائے کہ میں آج جو رنگ دیکھ رہا ہوں اس میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ ہاں شہنشاہ، معمر وزیر نے کہا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے عربوں کی تلوار کی کاٹ پہلے بھی دیکھی ہے اور اب بھی دیکھ رہا ہوں۔ یہ تو میں بھی دیکھ رہا ہوں، یزدگرد نے کہا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں، بوڑھے وزیر نے کہا، جہاں اس طرح تلوار چلتی ہے لشکر بھاگ اٹھے، وہاں جادو نہیں چلا کرتے۔ اگر یہودی راہب جادو چلا لے تو کیا برائی ہے؟ اس راہب کو ضرور موقع دے شہنشاہ، بوڑھے وزیر نے کہا، لیکن اسی پر بھروسہ نہ کرے۔ بکھری ہوئی فوج کو اکٹھا کرے اور مدائن میں لے آئے، مسلمانوں کو محاصرہ کرنے دے، ہم انہیں محاصرے میں ہی مار لیں گے۔ لیکن میں پھر کہوں گا کہ صرف جادو پر ہی بھروسہ کر کے نہ بیٹھ جانا۔ میرے رفیقوں، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ قادسیہ کے قدیس محل میں اپنے سالاروں سے کہہ رہے تھے، طالوت اور جالوت کا معرکہ یاد کرو جو اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا ہے۔ پھر جب طالوت اور اس کے مومنین ساتھی دریا پار کر کے آگے بڑھے تو انہوں نے طالوت سے کہا کہ ہم میں جالوت اور اس کے لشکر کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں۔ لیکن ان میں جو لوگ سمجھتے تھے کہ انہیں ایک روز اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، انہوں نے کہا کہ بارہا یوں ہوا ہے کہ چھوٹی سی جماعت ایک بہت بڑی جماعت پر غالب آ گئی۔ اللہ استقلال رکھنے والوں کے ساتھ ہے، اور جب وہ جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے کے لیے نکلے تو انہوں نے اللہ سے دعا کی، یہ ہمارے رب، ہم پر صبر و استقلال کا فیضان کر ہمارے قدم جما دے اور ان کفار پر ہمیں فتح عطا فرما۔ اللہ کے حکم سے انہوں نے کفار پر فتح پائی اور داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا۔ اللہ نے داؤد کو بادشاہی اور دانائی بخشی۔ اگر اللہ انسانوں کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کے ذریعے ہٹاتا نہ رہتا تو زمین کا نظام بگڑ جاتا، ملک تباہ ہو جاتا۔ اللہ دنیا والوں پر مہربان ہے۔ ایسا ہی حال ہمارا تھا۔ ہم میں کون ہے جس نے یہ نہیں سوچا ہوگا کہ اتنی تھوڑی تعداد سے اور ایسے تھکے ہوئے جسموں سے ہم اتنے بڑے لشکر کے سامنے ٹھہر ہی کس طرح سکیں گے؟ ہم جادوگر تو نہیں تھے کہ دشمن کو اندھا کر دیں گے۔ ہم میں سے کوئی ساحر بھی نہیں تھا جو دشمن کے جرنیلوں پر سحر طاری کر کے ان سے ہتھیار ڈلوا لیتا۔ لیکن تم سب نے اللہ کا یہ فرمان یاد رکھا کہ تم اللہ کو یاد رکھو، اللہ تمہیں یاد رکھے گا۔ تم اللہ کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اللہ نے تمہاری یہ مدد کی کہ تیز و تند آندھی بھیج دی۔ اللہ کی راہ میں ثابت قدم رہنے والے فتح و نصرت سے اسی طرح فیض یاب ہوا کرتے ہیں جیسے یہ جادو اور سحر کا شعبدہ ہو۔ لیکن یہ اللہ کا کرشمہ ہے اور یہ اللہ کا وعدہ ہے جو اس کی ذات باری نے پورا کیا ہے۔ مجھے دیکھو جو اٹھ کر بیٹھنے سے معذور ہو گیا تھا، اب دیکھو میں یوں محسوس کر رہا ہوں جیسے کبھی بیمار ہوا ہی نہیں تھا۔ ہماری منزل مدائن ہے، آرام کے لیے کوئی وقت نہیں، دشمن کو کہیں بیٹھ کر سستانے نہ دو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا حکم آ چکا تھا کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بھی مدائن کی طرف کوچ کرے۔ تاریخ کے مطابق امیر المومنین اس حکم میں یہ بھی لکھا تھا کہ مجاہدین کے بیوی بچے اور دیگر رشتہ دار خواتین کو عتیق کے مکان پر چھوڑ دینا اور ان کی حفاظت کے لیے مجاہدین کی ایک جماعت کو ان کے ساتھ رہنے دینا۔ علامہ بلازری نے لکھا ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو حقوق انسانی کا خصوصاً مجاہدین کے حقوق کا اتنا زیادہ خیال ہوتا تھا کہ انہوں نے اپنے حکم میں یہ بھی لکھا کہ خواتین اور بچوں کی حفاظت کے لیے جو مجاہدین پیچھے رہ جائیں گے ان کے متعلق یہ نہ سوچنا کہ یہ لڑائی میں شامل نہیں ہوں گے، اس لیے مال غنیمت میں ان کا حصہ نہیں ہوگا یا کم ہوگا، انہیں مال غنیمت کا دوسرے مجاہدین کے برابر حصہ دینا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے مجاہدین کی ایک جماعت الگ کر کے اسے ساتھ لیا اور وہاں لے گئے جہاں عورتیں اور بچے تھے۔
जमात का अमीर मुकर्रर किया और उसे बताया कि वो अपनी जमात के साथ औरतों और बच्चों की हिफाजत के लिए यहाँ रहेगा। औरतों ने साद रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने घोड़े बलका पर सवार आते देखा तो उन्होंने मुसर्रत और शादमानी का हंगामा बर्पा कर दिया। उन्होंने तो सुना था कि साद रज़ियल्लाहु अन्हु बाला खाने में माजूर पड़े हैं। सलमा औरतों में जाती रहती और उन्हें हर बार यही बताती थी कि साद रज़ियल्लाहु अन्हु रोज बरोज ज्यादा ही माजूर होते जा रहे हैं। मगर साद रज़ियल्लाहु अन्हु को औरतें घोड़े पर आता देख रही थी। वह सब बाहर आ गई। खुदा की कसम, सलमा झूठ नहीं बोल सकती। एक अधेड़ उम्र औरत ने आगे आके बुलंद आवाज से कहा, लेकिन यह साद रज़ियल्लाहु अन्हु है। खुदा की कसम, यह साद रज़ियल्लाहु अन्हु बीमार नहीं। हमने रातों को अल्लाह से इसकी सेहत की दुआएं की है। अल्लाह सुनता है। अल्लाह ने हमारी दुआएं कबूल कर ली है। मुजाहिदीन ने आग के पुजारियों पर फतह पाई है। साद रज़ियल्लाहु अन्हु ने बीमारी को शिकस्त दी है। यह मोजिज़ा है, यह मोजिज़ा है। और ऐसी बहुत सी आवाजें थी जो औरतों की हुजूम से नारों की तरह उठ रही थी। औरतों को जब पता चला कि उन्हें पीछे छोड़कर उनकी हिफाजत के लिए मुजाहिदीन का छोटा सा एक दस्ता इन पर मुकर्रर किया गया है, तो औरतों ने एक बार फिर हंगामा बर्पा कर दिया। सिर्फ इतना पता चल रहा था कि वह पीछे नहीं रहना चाहती। साद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें खामोश करके कहा कि कोई एक औरत बात करे कि वह क्या चाहती है। हम अपने लश्कर के साथ रहना चाहती है। एक जरा ज्यादा उम्र की औरत ने आगे आकर कहा, वजह यह नहीं कि हमें अकेले डर आता है, बल्कि वजह यह है कि हम अपने मर्दों को अकेला नहीं छोड़ सकती। क्या आपने खुद ही हमें हुक्म नहीं दिया था कि लड़ाई ऐसी सूरत इख्तियार कर गई है कि औरतें भी लड़ने के लिए तैयार रहे। हम उस वक्त भी लड़ने के लिए तैयार थी, अब भी तैयार है। हम यह भी देख रही है कि आपकी तादाद पहले से भी कम रह गई है। एक और औरत बोली, मुझे यह भी मालूम है कि कुफ्फार कई जगहों पर बिखर गए हैं। उनके पीछे हमारे मर्द भी तकसीम हो गए हैं। कौन कहता है कि यह सूरत खतरनाक नहीं। हम मर्दों की कमी पूरी कर सकते हैं। यह भी सोचे सिपह सालार, एक जवासाल औरत ने कहा, अगर लड़ने के लिए नहीं तो जख्मियों को संभालने के लिए हमें साथ होना चाहिए। आप कुफ्फार के ताकुब में जा रहे हैं। न जाने कहाँ कहाँ लड़ाइयाँ होंगी और हमारे मुजाहिदीन जख्मी होंगे और कहाँ कहाँ गिरेंगे। उन्हें कौन उठाएगा? यह काम हमारे सुपुर्द कर दे। जख्मी तुम्हारे पास ही आएंगे, साद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, लेकिन हम औरतों और बच्चों को साथ नहीं ले जाएंगे। कुफ्फार किसी से शिकस्त खाते हैं तो फातेह को खुश करने के लिए उसे अपनी बेटियां भी दे दिया करते हैं। दुश्मन को गुमराह और कमजोर करने के लिए अपनी लड़कियों का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक भी मुसलमान औरत कुफ्फार के हाथ आ जाए